आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में सबसे पहले तो हम बात करेंगे जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ 27 सितंबर को पेशावर में जो पावर शो करने जा रही है और इसके अलावा वादी तीरा में जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया, इस पर हम बात करेंगे। और इसी खबर में खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी कैसे बढ़ी, खैबर पख्तूनख्वा में बैड गवर्नेंस का जिम्मेदार कौन है, इन चारों पॉइंट से अपने आज के इस वीडियो लॉग का आगाज़ करेंगे। और इसके बाद बानी तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान से जुड़ी एक अहम खबर, अडयाला जेल में बानी तहरीक-ए-इंसाफ इमरान खान को किसकी याद सताने लगी। आज एटीसी अदालत रावलपिंडी में JHQ रावलपिंडी हमला केस की समाप्ति हुई है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो वकला थे, इमरान खान की जो लीगल टीम के जो लॉयर्स थे, वो अदालत से भाग गए। जज साहब ने कहा जाएं जहां पे आपने जाके चैलेंज करना है, मेरे ऑर्डर को चैलेंज कर दें, लेकिन अदालती कार्रवाई को नहीं रोका जाएगा। तो ये चंद अहम खबरें, कुछ अहम पॉइंट्स हैं जिन पर आज के इस वीडियो लॉग में हम बात करेंगे। लेकिन व्लॉग का आगाज करने से पहले आपसे दरखास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। सबसे पहले नाज़रीन बात कर लेते हैं जो इमरान खान साहब ने अडयाला जेल से पैगाम दिया अली अमीन गंडापुर को और खैबर पख्तूनख्वा तहरीक इंसाफ के जो सदर हैं जुनैद अकबर साहब कि अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो 27 सितंबर के जलसे के इंतजामात करेंगे। और जो जुनैद अकबर साहब हैं वो इस जलसे के इनेकाद में, इस जलसे को कामयाब बनाने में जुनैद अकबर जो है वो अली अमीन गंडापुर को सपोर्ट करेंगे। आज के दिन तक नाजरीन ये 27 सितंबर के जलसे की जो कॉल है इसको एक हफ्ते से ज्यादा हो चुका है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर में इस जलसे को लेके कोई गहमा गहमी जो है ऑन ग्राउंड नजर नहीं आ रही है। अब जब इमरान खान भी अडयाला जेल से पैगाम भिजवा रहे हैं कि आपने 27 सितंबर के जलसे को हर हाल में कामयाब बनाना है, तो इस दौरान जो वाकया वादी तीरा में पेश आता है उसको आप ये देखें कि किस तरीके से ट्रीट किया जा रहा है। हालांकि वादी तीरा में जो हुआ, ना वहां पे कोई ड्रोन हमला हुआ, ना वहां पे कोई फिजाई हमला हुआ, असले का डिपो था, फट गया जिससे हम बात हुई, लेकिन इस वाक़े को जो है अब इस पे वावीला किया जा रहा है, इस पे प्रोपोगंडा किया जा रहा है पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ, अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ। और अब आप ये देखें कि तहरीक इंसाफ का जो जलसा 27 सितंबर को होने जा रहा है, इस वादी तीरा के वाक़े को लेके घसीटा जा रहा है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही चाहती है कि जब वो इस मामले पे वावीला करेंगे, इस मामले पे एक सियासी नैरेटिव बनाएंगे, तो जो पीटीएम है, पीटीएम की सपोर्ट भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हासिल हो जाएगी। मकसद क्या है? इस जलसे को कामयाब बनाना है। लेकिन अगर हम देखें कि खैबर पख्तूनख्वा में जो दहशतगर्दी है वो कब बढ़ी है, जो खैबर पख्तूनख्वा में बैड गवर्नेंस है उसका जिम्मेदार कौन है? पिछले 11 से 12 सालों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। और जो बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान हैं वो तालिबान के, खवारिज के सबसे बड़े हमायती रहे हैं और आज भी हमायती हैं। खान साहब के अपने दौर में इमरान खान साहब ने कोई 35,000 जो खवारिज थे उनको ला के खैबर पख्तूनख्वा में जो है वो आबाद किया। अब खान साहब मुज़ाकरात की बात करते हैं, वो खवारिज, वो दहशतगर्द जो मासूम नहत्ते शहरियों को मार रहे हैं, उनको निशाना बना रहे हैं, क्या उनके साथ मुज़ाकरात होने चाहिए या उनके खिलाफ ऑपरेशन होना चाहिए? और फिर इमरान खान साहब बात करते हैं कि ये जो अफगानी हैं इनको बेदखल ना किया जाए। अफगानियों को बेदखल करने का जो हुकूमत का फैसला है उसमें इमरान खान साहब ने अडयाला जेल से जो पैगाम भेजा, खान साहब कहते हैं मैं शर्मिंदा हूं। हालांकि जब खान साहब खुद वजीर आजम थे, रिकॉर्ड निकाल के देख लें, मैं आपको चैलेंज कर रहा हूं सुनने वालों को कि रिकॉर्ड निकाल के देखें, जब वजीर आजम इमरान खान थे साल 2021 था, नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद के हवाले से, उस नेशनल एक्शन प्लान पर जो इम्प्लीमेंटेशन हो चुकी थी उस पर रिव्यू के लिए खान साहब ने इजलास बुलाया था, जिसमें खान साहब की हुकूमत में यह नुक्ता शामिल किया गया था कि दहशतगर्दी के खात्मे के लिए, शर पसंदों के खात्मे के लिए जो अफगान शहरी हैं जो कि गैर कानूनी तौर पे पाकिस्तान में मुकीम हैं, उनको बेदखल किया जाएगा। यह खान साहब के दौरे हुकूमत में फैसला हुआ था। 21 नकात थे नेशनल एक्शन प्लान के, 7 पे अमल दरामद हुआ, बाकी 14 बाकी थे। 14 में जो पहला पॉइंट था वो काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट बनाने थे। खैबर पख्तूनख्वा ने उस पर क्या काम किया? 35,000 दहशतगर्द वापस ला के खान साहब ने आबाद कर दिए। खान साहब उनके साथ मुज़ाकरात की बात करते हैं,
افغان شہریوں کو بے دخل نہ کرنے کی، آج بات کرتے ہیں اپنے پرانے فیصلے سے یو ٹرن لیتے ہیں۔ حالانکہ خیبر پختونخوا میں یہ جو دہشت گردی بڑھ رہی ہے اس کے وجہ یہی ہے کہ ہم ایک تو جو افغان ہیں جو وہاں سے آتے ہیں اور یہاں پہ آ کے جو خوارج ہیں ان کی ٹریننگ کرتے ہیں، ان کے مراکز میں رہتے ہیں، ان کو سپورٹ کرتے ہیں، اور دوسرا جو خوارج ہیں، یہ صرف خوارج کا ایشو نہیں، یہاں پر پورا ایک نیٹ ورک ہے۔ جب بھی اس نیٹ ورک کے اوپر ہاتھ ڈالا جاتا ہے سیکیورٹی فورسز کی جانب سے، میں نیٹ ورک کی بات کر رہا ہوں، صرف دہشت گردی کے نیٹ ورک کی نہیں، جو اسمگلرز کا نیٹ ورک ہے، جو منشیات کی اسمگلنگ کا جو نیٹ ورک ہے، جس کے ساتھ یہ ساری چیزیں جڑی ہوئی ہیں۔ کیوں جڑی ہوئی ہیں؟ کیسے جڑی ہوئی ہیں؟ کیونکہ جب افغانستان سے منشیات اسمگلنگ ہونی ہے اور پاکستان میں لائی جانی ہے تو اس کے لیے کیا طریقہ اڈاپٹ کیا جاتا ہے؟ کیونکہ منشیات کے اسمگلنگ سے، پیداوار سے جو انکم جو کہ اربوں روپے کی روزانہ کی ہے، اس انکم میں سے ایک حصہ ان دہشت گردوں کی جو تنظیمیں ہیں، جو خوارج ہیں، ان کو بھی دیا جاتا ہے۔ کیوں دیا جاتا ہے؟ کہ ہم نے بارڈر سے ان منشیات کو سمگل کر کے بارڈر پار لے کے جانا ہے، تو ان کو ٹاسک دیا جاتا ہے کہ ہم آپ کو فنڈ کرتے ہیں، آپ سیکیورٹی فورسز کو انگیج کریں، وہاں پہ جا کے ان کے ساتھ کراس فائرنگ کریں، وہاں پہ کوئی وائلیشن کریں تاکہ وہ آپ کے ساتھ انگیج ہو جائیں، اور اس دوران ہم نے جو منشیات بارڈر پار لے کے جانی ہے اس کو کراس کر سکیں۔ اور اس میں اور بھی مقامی لوکل ایلیمنٹس بھی ہیں، کیونکہ جب اس نیٹ ورک پہ، دہشت گردوں پہ، خوارج پہ اور اسمگلر جو منشیات کے اسمگلرز ہیں ان پہ ہاتھ ڈالا جاتا ہے تو شور شرابہ جو کیا جاتا ہے کہ اس سے لوگوں کا جو کاروبار ہے وہ متاثر ہوگا۔ اب بیڈ گورننس جو خیبر پختونخوا میں ہے اس کو بہتر کس نے کرنا ہے؟ جو وہاں پہ دہشت گردی ہے اس کا خاتمہ کیسے ہونا ہے؟ مذاکرات تو ان کے ساتھ، مذاکرات کو ان کے ساتھ ہونے ہیں جو مذاکرات کی بات مانیں۔ یہ تو ہمارے لوگوں کو، شہریوں کا قتال کر رہے ہیں، تو جو قتال کر رہے ہیں ان کے خلاف آپریشن ہونا چاہیے، ان کے ساتھ بات چیت نہیں ہو سکتی۔ اب آپ دیکھیے گا، بظاہر تو یہ لگ رہا ہے کہ یہ جو وادی تیرہ کا جو واقعہ پیش آیا ہے، اس واقعے کو گھسیٹا جائے گا، سیاست میں، سیاست کے لیے استعمال کیا جائے گا، اور جو 27 ستمبر کا جلسہ ہے اس کو کامیاب بنانے کے لیے اس واقعے پر جو ہے وہ سیاست کی جائے گی، تاکہ سیاست کے ذریعے جلسے کو کامیاب بنایا جا سکے اور جو پی ٹی ایم ہے اس کی سپورٹ بھی حاصل کی جا سکے۔ اس کے علاوہ ناظرین دوسری خبر ہے، آج راولپنڈی کی انسدادی دہشت گردی کی عدالت میں جو جے ایچ کیو راولپنڈی حملے کیس کی سماعت ہوئی، جس میں عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم کی طرف سے 2 اعتراضات اٹھائے گئے۔ ایک تو یہ کہا گیا کہ جو اس کیس کی آخری 19 ستمبر کی جو عدالتی کارروائی ہے اس کی سی سی ٹی وی فوٹیج فراہم کی جائے۔ دوسرا، عدالت سے کہا گیا کہ چونکہ عدالت کا جو ویڈیو لنک کے ذریعے عمران خان صاحب کو پیش کرنا جو عدالتی پروسیڈنگ ہے اس کو ہم نے ہائی کورٹ میں چیلنج کرنا ہے، تو جب تک ہم اس کیس کو چیلنج نہیں کر دیتے، جب تک ہائی کورٹ سے فیصلہ نہیں آ جاتا، آپ عدالتی کارروائی کو روک دیں۔ جج صاحب نے وکلا سے کہا، عمران خان صاحب کے وکلا سے، پی ٹی آئی کے وکلا سے، کہ عدالتی کارروائی تو نہیں رکے گی، آپ نے جہاں پر بھی عدالتی کارروائی کو چیلنج کرنا ہے آپ کا رائٹ ہے، قانون آپ کو حق دیتا ہے، آپ جا کے چیلنج کریں، جب تک کوئی آرڈر عدالت سے نہیں آئے گا یہ کارروائی چلتی رہے گی۔ آج اس کیس میں 33 گواہان تو پہلے اپنی شہادتیں ریکارڈ کروا چکے ہیں، مجموعی طور پہ 119 گواہان ہیں۔ آج مزید 8 گواہان کے بیانات قلم بند کیے گئے ہیں اور مزید گواہوں کو آئندہ سماعت پہ بلا لیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین آپ کو جو بتانا ہے کہ خان صاحب کو اڈیالہ جیل میں کس کی یاد ستاتی ہے، ناظرین وہ شخصیت ہیں شیر افضل مروت صاحب۔ شیر افضل مروت صاحب جنہیں پارٹی سے نکال دیا گیا، بے دخل کر دیا گیا، ان پہ الزامات لگائے گئے، حالانکہ یہ وہ شخصیت تھے جنہوں نے 9 مئی کے بعد ایک مردہ سیاسی جماعت میں، تحریک انصاف میں جان ڈالی، ایک مردہ گھوڑے کو انہوں نے کھڑا کیا، اس نے الیکشن لڑا اور الیکشن میں اچھی خاصی سیٹیں پاکستان تحریک انصاف جیتنے میں کامیاب ہوئی۔ اور پھر بعد میں کیا ہوا کہ اسی شیر افضل مروت کے خلاف جس نے پی ٹی آئی کے مردہ گھوڑے میں جان ڈالی تھی، اس کو کھڑا کیا تھا، اسی کو جماعت سے نکال دیا گیا۔ اب خبر یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ پارٹی کے جو سینٹ کے پارلیمانی لیڈر ہیں بیرسٹر علی ظفر صاحب، ان کی ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات میں عمران خان صاحب نے بیرسٹر علی ظفر سے کہا کہ تم جیسے شیر افضل مروت ہوا کرتا تھا، بے باک، دو ٹوک، بلنٹ، اور میڈیا پہ جو ہے اس کی بڑی مانگ ہوتی تھی، تم اس طریقے سے شیر افضل مروت اپنے آپ کو بنانے کی کوشش کرو۔ یعنی مروت صاحب کو پارٹی سے نکالنے کے بعد عمران خان صاحب جو ہیں اپنی پارٹی میں ایک اور شیر افضل مروت جو ہے وہ تیار کرنا چاہتے ہیں، لیکن دونوں کا بہت فرق ہے۔ جو شیر افضل مروت ہیں اس کی اپنی طبیعت ہے، اس کی اپنی نیچر ہے،
اور بیرسٹر علی ظفر صاحب کی اپنی طبیعت ہے، تو مروت صاحب کا متبادل خان صاحب تیار نہیں کر سکتے۔ اگر خان صاحب کو شیر وطن مروت کی یاد آ رہی ہے تو پھر ان کو پارٹی میں واپس لے آئیں۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔